بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ایڈوکیٹ شاہد احمد اوان، لاہور سے میرا تعلق ہے، اور میرا گھر بھی پارک میں پلاٹ نمبر 643/9 پلاٹینیم بلاک، اس میں ابھی شروع ہونے والا ہی تھا تو یہ ناگہانی آفت کا ہمیں سامنا کرنا پڑا۔ اس میں ہم بہت حد تک سوسائٹی کے آنر نے یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا ہے۔ یہ ناگہانی آفت جو ہوتی ہے یہ بیسیکلی ہمارے گناہوں کا رزلٹ ہوتا ہے۔ ہم نے کبھی اپنا محاسبہ کیا ہی نہیں ہے۔ سوسائٹی تو ادھر رہ گئی، جو سوسائٹی کے علاوہ ایریا میں پانی چلا گیا اس کا کون ذمہ دار ہے؟ میرا بیسیکلی تعلق سرگودا سے ہے، جیلم کے کنارے پہ ہے۔ 92 میں فلڈ آیا تھا، تب ہم نے گھر دوبارہ بنایا۔ 97 میں آیا تھا، تب ہم نے بنایا۔ 2010 میں آیا، بلکہ ہم دریا ہمارے سے آپ اتنا کہہ لیں کہ وہ پتھر پھینک کے تو دریا میں جا گرتے ہیں۔ تو یہ نیچرلی چیزیں ہیں، اور سم ٹائم ایسی چیزیں جو ہیں وہ انسان کو آگے بڑھنے کا موقع دیتی ہیں۔ میں بہت ساری سوسائٹیز میں رہا ہوں، فیلکن، ایسکری، بٹ آئی فاؤنڈ دا پارک ویو سٹی لاہور ویری مچ بیٹر۔ بہت اچھے انتظامات ہیں، بہت سارا بہتر سسٹم انہوں نے کیا ہوا ہے۔ دیکھیں، یہ ایک اور بہتر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے، یعنی کہ ناگہانی آفت تو اللہ کی طرف سے ہے نا، یہ تو کوئی انسان، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا اللہ ناگہانی موت سے پناہ دے۔ تو یہ آفت جو ہے نا، یہ ہمیں اپنا خود احتساب کرنا چاہیے۔ تو میں اس میں کسی کو بلیم نہیں کرتا، یہ پوری انسانیت کا مسئلہ ہے، پوری قوم کا مسئلہ ہے۔ صرف پارک کی سوسائٹی نہیں ہے، پورا پنجاب، اس سے پہلے کے پی کے، بلوچستان، اینڈ ناؤ the flood is entering into سندھ۔ تو کیا وہ گورنمنٹ ادھر آگے باندھ اس پہ ہمیں وائڈلی سوچنا چاہیے کہ گورنمنٹ لیول پہ کیا کرنا ہے، سوسائٹیز لیول پہ کیا کرنا ہے۔ تو بجائے کسی کو بلیم کرنے کے، یہ گورنمنٹ بھی جو ہے وہ بھی اس پروجیکٹ پہ اچھے سے کوئی ڈیمز، اس کے علاوہ ریورز جو ہیں انہیں آپ جیسے کینال پکی کی ہوئی ہیں، اس طرح ریورز کو جو ہے، جو کہ سٹیز کے ساتھ ساتھ ایریا گزر رہا ہے، اس کو آپ پکا، یعنی کہ جیسے سیمنٹڈ کنکریٹ کے ذریعے نا اس کو ایک اچھی شیپ میں، جہاں سے واٹر کا فلو سپیڈی ہو، اور تھوڑا اس کو سائڈ سے ہائٹ دیں۔ یہ فارن کنٹریز میں ایسے ہے، چائنا میں بھی ہے۔ چائنا میں بہت بڑا سیلاب آیا، وہاں بہت بڑی اموات ہوئی ہیں۔ انڈیا میں بہت بڑی اموات ہوئی ہیں، اور سیلاب کی بہت زیادہ ڈسٹرکشن بہت زیادہ ہوئی ہے۔ تو ہمیں کسی کو بلیم کرنے کی بجائے، یہ جو ناگہانی آفات ہوتی ہیں یہ ہمارے اعمال کا رزلٹ ہوتا ہے، اور ہمیں، میں کہتا ہوں علیم خان نے بہت اچھا کام کروایا ہوا ہے، بہت اچھا۔ میں صرف اچھا نہیں کہتا، بہت اچھا۔ اینڈ دے ہیو ٹیکن دا پریونٹیو میئر بائی یوزنگ دیئر مشینری اینڈ ادر ایلیمنٹس۔ تو اب ایک نیچرلی بند پانی کے آگے تو کوئی چیز پاورفل نہیں ہے، وہ ٹوٹ گیا۔ تو اس میں ہمیں پازیٹیو سوچنا چاہیے، اور میں کہتا ہوں کہ سوسائٹی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ایک اچھا سٹیپ لے گی اور اس چیز کو ختم کرے گی۔ تو ود بیسٹ وشز کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور آگے جو ہماری سوسائٹی ہے وہ بھی اس کو اچھی طرح اکاموڈیٹ کرے۔ ہوپ فلی انسان کو ہمیشہ پر امید رہنا چاہیے۔ تو ان چیزوں کو پازیٹیو لیں۔ ہم تو ایک سرگودا جیلم کے کنارے پہ رہنے والے ہیں، ہمیں ان چیزوں کا پتہ ہے۔ یہ ناگہانی آفات جو ہے نا، یہ ہماری کچھ اپنی کمزوریاں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں۔ تو اللہ سے گناہوں کی معافی مانگیں، اور آگے اپنے آپ سوسائٹیز والے بھی بہتر کریں۔ گورنمنٹ اسپیشلی ریورز پہ جو ہے وہ بہتر سے بہتر انتظام کریں، اس کی جو اسپیشلی جو سٹی ایریا سے گزر رہے ہیں ان کو بہتر کریں، ان کو فلو جو ہے کنکریٹ سے اس کا اچھا سیٹ اپ بنائیں، تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں ایسی ناگہانی آفات سے بچا جا سکے۔
تھینک یو ویری مچ.